わーちゃちゃあーちゃちゃわーちゃちゃわーわーちゃちゃはいはいはいわーうだるアブドゥッラーデイク تمہاری خوشی میں چاچا ڈانس کر رہا ہے گانا بھی گانی کرتا ہوں تھکا ہو گیا ہاں اے عبداللہ دی خوشی تے ڈانس ہو رہا جی عبداللہ دی خوشی جو جی چاچا جی جیو جیو آہا جیو جیو دل نہ چلا گیا ہوتے بس کر او جانا نہیں ابھی بس کر بریک رہا ہوں